आला हजरत फिर की तालीम थी कि आला हजरत के छोटे भाई मौलाना हसन रजा का रहमतुल्लाह ताला अलैह एक शेर कहते हैं जिसमें हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की नालायक पाक हुजूर की झूठियों की हुजूर की पापोशे मुबारक के सिलसिले में अर्ज करते हैं कि जो सर पे रखने को मिल जाए नाले पाक के हुजूर, जो सर पे रखने को मिल जाए नाले पाक के हुजूर, तो फिर कहेंगे कि हाँ ताजदार है। ये आला हजरत ठीक ही तालीम का नतीजा था, लेकिन आला हजरत के बरअक्स उस जमाने में जो दूसरे आलिम थे वो गौसे पाक को क्या समझते, वो हजरत ख्वाजा गरीब नवाज को क्या समझते, वो दीगर औलिया किराम को क्या समझते, वो तो अपने आप को इतना बड़ा समझते थे, इतना बड़ा समझते थे कि जब तक दावा किया करते थे कि हुजूर हम जैसे मामूली इंसान जुबान से ही दावा नहीं करते थे बल्कि उनकी किताबों में लिखा हुआ। उन्होंने अपने मानने वालों को भी यह तालीम दी है, उन्होंने अपनी किताबों में भी लिखा है कि छोटा हो या बड़ा इंसान जितने भी हैं सब आपस में भाई हैं। इंसान जितने भी हैं सब आपस में भाई हैं, सो जो बड़े हैं उनकी बड़े भाई की भी तादीम करना चाहिए। जितने भी इंसान हैं समझ लीजिए इंसानों में अंबिया भी है, औलिया भी है, सहाबे किराम भी है, बुजुर्गाने दीन भी है, सल्फे सालेहीन भी है, हम और तुम जैसे गुनहगार भी हैं, मोमिन भी हैं, मुस्लिम भी हैं, एक तरफ हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम है तो दूसरी तरफ फिरौन भी है, अबू जहल भी है, शद्दाद भी है, हामान भी है, लेकिन लिखने वाला जो अपने आप को बहुत बड़ा मौलवी समझता था लेकिन जिसके मानने वाले उसे शहीद तक का लकब दिया करते, ये वो अपनी किताब में लिखता है कि जो जितने भी इंसान हैं वो सब आपस में भाई, वो जो बड़े हैं उनके बड़े भाई की भी तादीम करना चाहिए। समझिया, एक तरफ ऐसे भी लोग, यही शख्स है जिसने यहां तक लिखा अपनी किताब में कि छोटा हो या बड़ा अल्लाह की शान के आगे जमार से नाम अगली। मुसलमानों अपने दिल के ऊपर हाथ रख के गौर करो, सोचो कि एक शख्स लिखता है छोटा हो या बड़ा, गौर करो इस बात के ऊपर कि छोटे से क्या मतलब और बड़े से क्या मतलब। छोटे में आ गए हम और आप, हम नारे जैसे और दूसरे इंसान, ये तो हमें छोटे, और बड़ों में कौन, बड़ों में हुए औलिया जिन्हें आम मखलूक जिनको बड़ा समझती है वो हमें बड़े औलिया इकराम हुए, साहबे इकराम हुए, बुजुर्गाने दीन हुए, अंबिया हुए और खुद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो अब ये लिखता है कि छोटा हो या बड़ा अल्लाह की शान के आगे जमार से नावा बनी है। अब गौर कीजिए, जहां तक अल्लाह की शान का ताल्लुक है, हकीकत ये है कि कोई भी मखलूक अल्लाह की शान के आगे कोई हैसियत नहीं रखती। मखलूक मखलूक है, खालिक खालिक। अगर कोई शख्स वो लिखने वाला यूं लिखता कि मखलूक अल्लाह की शान के आगे कुछ नहीं तो एतराज हमें नहीं होता, लेकिन हमें एतराज यह है कि पहले मखलूक को वो डिवाइड करता है दो किस्म में, छोटे में और बड़े, और उसके बाद फिर ये कहता है कि अल्लाह की शान के आगे जमार से ज्यादा गली। जमार से ज्यादा का मतलब क्या हुआ कि जमार तो है ही गली,
چمار تو ہے دلیل لیکن یہ چمار سے بھی زیادہ ہے ذلت. تو میرے دوستو وہ زمانہ جب مسلمان کہلانے والے کلمہ پڑھنے والے اور نائب رسول ہونے کا دعویٰ کرنے والے خود کو عالم کہلانے والے نے جن کے بڑے بڑے ٹائٹل تھے جن کے بڑے بڑے لقب تھے جن کے بڑے بڑے خطابات تھے نے جب وہ کتابیں لکھا کرتے تھے جب وہ تقریریں کیا کرتے تھے تب مسلمانوں کے دین و ایمان سے کھیلا کرتے تھے. ان کی ہر کتاب میں ایسی ایسی عبارتیں تھیں جو مسلمانوں کے عقیدے اور ایمان کے بالکل اپوزٹ جسے مسلمان آج بھی پڑھتا ہے تو لڑک کر رہ جاتا ہے کہ لکھنے والا وہ دل کہاں سے لایا کہ جتنے جو اس نے اولیاء کی شان میں اور انبیاء کی شان میں ایسی ایسی باتیں لکھی. ارے وہ دماغ کہاں سے لایا تھا, وہ ہاتھ کہاں سے لایا تھا, اس نے ہاتھ چلانے سے پہلے سوچا کیوں نہیں کہ وہ کیا لکھ رہا ہے, وہ کیا لکھنے جا رہا ہے اور کس کی شان میں لکھنے جا رہا ہے. لیکن میرے دوستو انہوں نے نہیں سوچا, ان کی سمجھ میں نہیں آیا, ان کو سمجھانے کی کوشش کی گئی نے مناظرے کے اوپر آمادہ ہو گئے, مباحثے کے اوپر آمادہ ہو گئے. اس وقت جب اسلام خطرے میں تھا, جب مسلمانوں کے دین و ایمان سے کھیلا جا رہا تھا, اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اپنا بندہ بریلی شریف میں اعلی حضرت کو پیدا فرمایا جنہوں نے سب کچھ اپنا دھول کر بے خوف ہو کر دنیا والوں کے تانوں سے بے خبر ہو کر ہر چیز سے بے خبر ہو کر انہوں نے اپنا ایک ہی مشن بنایا, ایک ہی انہوں نے اپنا کام بنایا, اور وہ صرف یہ کہ میں کسی کو گالی نہیں دیتا ہوں لیکن جب میرے سرکار کو گالی دے میں اس کا رد ضرور کروں. رد کیا, یہی وجہ تھی کہ ان کے زمانے کے جو صحیح العقیدہ علماء تھے انہوں نے اعلی حضرت کو امام اہل سنت کہا. میرے دوستوں بات صرف اتنی سی ہے کہ آج تمہارے ملک میں یہ بات مجھے اپنی زبان سے کہنی پڑ رہی ہے چونکہ بات آ گئی ہے اس قسم کی, ورنہ میرا یہ مزاج نہیں کہ کوئی شخص یہ کہے کہ میاں یہ اعلی حضرت کے یہاں پر مشن لے کر آیا ہے. میں اعلی حضرت کا مشن لے کر نہیں آیا, نہیں میں اعلی حضرت کی تعریف کرنے تمہارے سامنے نہیں آیا, میں تم کو صرف اتنا بتانے آیا ہوں کہ اعلی حضرت کچھ نہیں ہے, یہ اعلی حضرت ایک مولانا احمد الرقاد ہے. اعلی حضرت تو اعلی حضرت بنے ہی اس لیے کہ انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی جوتیوں کو بھی اپنے سر کا تاج سمجھا. انہوں نے خود کو غوث پاک کی گلی کا کتا سمجھا. میرے دوستو میرا پیغام صرف یہی, اعلی حضرت کا مشن لے کر آیا ہوں لیکن کیا مشن, کہ میرے دوستو اعلی حضرت تو اعلی حضرت ہے, تم اپنی جگہ ہو, تم کو بھی سمجھنا ہے تو صرف یہی سمجھو, یہ غوث پاک کی گلی کا کتا سمجھو, رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی جوتیوں کو اپنے سروں سے بھی افضل سمجھو. کبھی یہ نہ سمجھو کہ وہ بھی انسان ہے اور ہم بھی انسان ہیں, فرق اتنا ہے کہ وہ پیغمبر ہے اور ہم امتی ہیں. میرے دوستو اگر یہ سمجھو گے تو پھر میں ایسے سمجھ والے سے یہ کہوں گا کہ تم بھی انسان ہو, پر فرعون بھی انسان تھا, پر کیا ہوا تم میں, انسان جتنے بھی ہوتے ہیں آپ اس میں بھائی بھائی ہوا کرتے ہیں, تو ایک طرف تم ہو دوسری طرف فرعون ہے, تو کیا کوئی شخص یہ پسند کرے گا کہ میں اسے یہ کہوں کہ فرعون تیرا بھائی؟ اگر میں یہ کہوں کہ تم فرعون کے برابر ہے معاذ اللہ, اگر میں یہ کہوں کہ تم فرعون کا بھائی ہے معاذ اللہ, تو کوئی کتنے مسلمان ہوں گے کہ ابھی کھڑے ہو جائیں گے کہ کہیں گے کہ مولانا یہ ہماری توہین ہے, اگرچہ وہ خبیث انسان تھا لیکن وہ بدترین انسان تھا, نہیں اور ہم بھی انسان ہیں لیکن اس کی طرح بدترین نہیں ہے, اس لیے کہ ہم اللہ کے ماننے والے ہیں اور وہ خود خدا بننے والا تھا, ہم ہرگز اس کے برابر نہیں ہے, وہ ہرگز ہم جیسا نہیں ہے. اسی طریقے سے میرے دوستوں میں یہ کہوں گا کہ یہ فعل ہی یہی مثال کہ جب فرعون کو تم جیسا کہنا,
یہ تمہاری توہین ہے. اسی طریقے سے رسول پاک کو اپنے جیسا کہنا یہ رسول پاک کی توہین ہے کہ نہیں؟ اور اگر نہیں ہے بھائی تو جو لوگ کہتے ہیں مصر ہے کہ نہیں ہم جیسے ہیں, تو میں ان سے یہی کہوں گا کہ بھائی تم رسول پاک جیسے تو نہیں, پھر اور ضرور تم جیسا ہوگا. اس لیے کہ جب توہین نہیں ہے تو رسول پاک کے برابر بننے کی کوشش کیوں کرتے ہو؟ پھر تو ہر جگہ کہو کہ وہ بھی ہم جیسے ہیں, وہ بھی ہم جیسے ہیں. میرا یہی مشن, میرا یہی پیغام کہ خدا را یہ گمراہی کا زمانہ ہے میرے دوستوں. یہ قیامت جتنی قریب آ رہی ہے لوگ تمہارے پاس آتے رہیں بڑی اچھے اچھے صورتیں لے کر, بڑا اچھا اچھا لباس پہن کے, بڑی بڑی سفید داڑھیوں کو لہراتے ہوئے تمہارے پاس آئیں گے. تم سمجھو گے کہ مسلمان نے, تم سمجھو گے کہ آپ کے علامہ ذہن ہے, تم نہ معلوم کیا کیا سمجھو گے. میں تم سے صرف ایک ہی بات کہتا ہوں کہ میرے دوستوں ظاہر کو دیکھتے ہو, ظاہر کو دیکھنے کے ساتھ ساتھ اس کے باطن کو بھی دیکھو, اس کی زبان کے اوپر نہ جاؤ, اس کے دل کے اندر بھی جھانک کر دیکھو. اگر امت رسول کی بات کہتا ہے, اگر محبت رسول کی بات کہتا ہے, اگر اولیاء کرام کی غلامی کی بات کہتا ہے تو ضرور اس کے دامن کو تھام لو. لیکن اگر یہ کہتا ہے کہ میاں تمہارے باپ دادا مشرک تھے, تمہارے باپ مولود کیا کرتے تھے غلط کرتے تھے, تمہارے باپ غیروی شریف کرتے تھے ایک دم حرام کرتے تھے, نہیں تمہارے دادا یہ سب صلوات و سلام اور قیام کرتے تھے وہ بھی غلط کرتے تھے, یہ تو مشرک کہے تمہارے باپ دادا کو, بدعتی کہے تمہارے باپ دادا کو, تمہارے سارے خاندان کو حرام کار کہے, میرے دوستوں اسے دامن توڑ لینا. اس لیے کہ وہ اکیلا جنت کا ٹھیکیدار بننا چاہتا ہے اور تمہارے سارے خاندان کو وہ جہنم میں بھیج دینا چاہتا ہے. اسے فوراً منہ موڑ لینا اور کہہ دینا کہ اور اس سے صاف لفظوں میں کہنا کہ میرا دین, میرا مذہب چوتھی صدی کا مذہب نہیں ہے, بلکہ میرا مذہب 1400 سال پہلے کا مذہب ہے. میں اسی مذہب کو مانوں گا کہ جس مذہب پہ میرے باپ دادا تھے, جس مذہب پہ بزرگان دین تھے, جس مذہب پہ سلف صالحین تھے, جس مذہب کے اوپر خواجہ غریب نواز تھے, جس مذہب کے اوپر حضور غوث پاک تھے, جس مذہب کے اوپر صحابہ کرام تھے, اور جس مذہب کی تبلیغ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے, میں تیری تبلیغ کو نہیں مانتا, میں تیرے مذہب کو نہیں مانتا. صاف لفظوں میں یہ کہہ رہا ہوں, میں عرض کر رہا تھا کہ میں نے جو اعلیٰ حضرت کے سلسلے میں عرض کیا وہ اس لیے نہیں عرض کیا کہ وہ میرے دادا تھے, میں صرف اس لیے عرض کیا کہ یہ میری خوش نصیبی ہے کہ وہ میرے جتنے امجد تھے اور انہوں نے مجھے دین دیا. لیکن وہی مشن میں تمہارے سامنے رکھتا ہوں, یہ مشن میرا نہیں, یہ مشن صرف اعلیٰ حضرت کا نہیں, میرے دوستوں یہ مشن تمام اور یہ اکرام, یہی مشن سیدھے راستے کے اوپر قوم کو لگانا, رائے مستقیم کے اوپر قوم کو دعوت دینا کہ اسی کے اوپر چلتے رہو, یہ صرف اعلیٰ حضرت کا مشن نہیں بلکہ حضور غوث پاک کا بھی یہی مشن ہے, بلکہ ہر اللہ کے نیک بندے کا یہی مشن ہے. تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ کل کا مضمون ختم نہیں ہو سکا وقت کی کمی کی وجہ سے, اور میں نے کل یہ عرض کیا تھا کہ میاں اعلیٰ حضرت تو اعلیٰ حضرت بنے ہی اس لیے کہ وہ یہ کہتے تھے کہ یا غوث تجھ سے در ڈرتے ہیں, سر سکتے ہیں مجھ کو نسبت غوث پاک کے در کے کتے بنتے تھے, تب ان کو یہ عزت ملی کہ ان کے زمانے کے ہر عالم نے ان کو اپنا مبتلا تسلیم, ان کو اپنا پیشوا تسلیم کیا, ان کو اعلیٰ حضرت کا خطاب دیا, ان کو امام اہل سنت تسلیم کیا. میرے دوستوں ان کے زمانے میں مولانا عبدالعلیم صدیقی میرے ہی بھی تھے, مولانا احمد مختار صدیقی میرے ہی بھی تھے, یہ وہ لوگ ہیں جو اعلیٰ حضرت کے پاس با ادب آتے تھے, زانو با ادب چار زانو نہیں بیٹھتے تھے بلکہ دو زانو ہو کر بیٹھا کرتے تھے اور سوال کیا کرتے تھے, کوئسچن کیا کرتے تھے, عرض کرتے تھے ان کی بارگاہ میں کہ حضور اس کا مطلب کیا ہے, حضور اس کا مطلب کیا ہے. اس طریقے سے مولانا عبدالعلیم نے اور دیگر علماء کرام نے شاگردی کی ہے اعلیٰ حضرت,
اور ان کو اعلی حضرت کا لقب دیا. تو اعلی حضرت روٹے پاک کی تعریف کریں تو کون بڑی بات ہے, کون بڑی بات ہے. اپنے تو تعریف کیا کرتے ہیں اپنے بزرگوں کی, لیکن روزے پاک کی شان یہ ہے کہ اعلی حضرت تو اعلی حضرت تھے اور روزے پاک کے در کے کتے وہ تو الگ رہے. روزے پاک کی شان یہ ہے کہ مخالفین بھی ان کی تعریف کرنے کے اوپر مجبور. کیوں؟ اس لیے کہ مخالفین میں ایک بہت بڑی شخصیت گزری ہے اور تمام مخالفین ان کو اپنا حکیم الامت مانتے ہیں. حکیم الامت کا لقب ہے ان کو. انہوں نے ایک کتاب لکھی, کتاب کا نام بھی نوٹ کر لو, میلاد النبی. میلاد النبی میں آپ لوگوں نے سوال نہیں کیا مجھ سے, عجیب بات ہے, بہت یہاں کے لوگ سیدھے سادے ہیں. آپ کو شوق نہیں لگا کچھ, آپ کے ذہن کو جھٹکا نہیں لگا کہ میاں مخالفین کے مذہب میں تو میلاد النبی کرنا شرک ہے. آپ نے مجھ سے سوال نہیں کیا کہ جب میلاد النبی کرنا ان کے مذہب میں شرک ہے تو میلاد النبی کے نام سے کتاب لکھنا کب سے جائے گا. جب میلاد کرنا شرک ہے تو کتاب لکھنا بھی شرک. آپ نے مجھ سے سوال نہیں کیا, خیر اچھا ہی ہوا, ورنہ میں آپ کو کوئی جواب نہیں دے سکتا. میں کیا جواب دے سکتا ہوں؟ میں تو صرف اتنا کہہ سکتا ہوں کہ نامعلوم کس جذبے میں آ کر انہوں نے میلاد النبی کے نام سے کتاب لکھ دی. اور جس کو یقین نہ آتا ہو اس کو آج میں ایڈریس دیتا ہوں, دہلی سے کتاب طلب کر لے اور خود پڑھے اس کو. تو اس میں ایک جگہ وہ لکھتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے واسطہ توڑ لینا, دین اور ایمان سے محرومی کی علامت. ان کا واسطہ توڑ لینا یہ دین سے اور ایمان سے محرومی کی علامت ہے. کیوں؟ اس لیے کہ دینے والا تو اللہ تعالی ہی ہے, لیکن جو کچھ دیتا ہے وہ ان کے واسطے سے دیتا ہے. تو واسطے جب ان کے واسطے سے ملتا ہے تو واسطے سے منہ موڑ لینا محرومی کی علامت ہے. پھر آگے بڑھ کر لکھتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات تو بہت اونچی, بلکہ بسا اوقات اولیاء اللہ کی شان میں بھی ادنا سی گستاخی سلب ایمان کا سبب بن جاتا. یعنی کوئی شخص کسی ولی کی شان میں ادنا سی گستاخی کرے تو اللہ تبارک بتارا اس کے ایمان کو اس کے دل سے سلب کر لے گا. مولوی اشرف علی صاحب لکھ رہے ہیں. پھر اس کے اوپر ایک مثال دیتے ہیں, ایک واقعہ لکھتے ہیں کہ دیکھو جب حضور سیدنا غوث پاک بچے تھے اور بغداد شریف کے ایک مدرسے میں تعلیم حاصل کر رہے تھے, اس وقت بغداد شریف میں ایک گرمائش آئی اور ان کی شہرت ہر طرف پھیل گئی. تو ایک مرتبہ بغداد شریف کے تین اسٹوڈینٹس نے پروگرام بنایا کہ ہم بھی جا کر اس درویش کی زیارت کریں, ہم بھی جا کر دیکھیں. تو یہ تینوں چلے, راستے میں ایک دوسرے سے پوچھنے لگے کہ بھائی تم کیوں جا رہے ہو, تمہارا کیا مقصد ہے؟ معلوم یہ ہوا, مولوی اشرف علی سے آپ کی کتاب سے معلوم ہوا کہ اس زمانے میں بھی لوگ اولیاء اکرام کی خدمت میں اپنی حاجتیں لے کر جایا کرتے, اس لیے کہ وہ جانتے تھے, ان کا یہ ایمان تھا کہ یہ اللہ کے نیک بندے ہیں, دینے والا اللہ ہے,
لیکن ان کے وسیلے سے دیتا ہے. ہم مولوی اشرف علی کی کتاب سے معلوم ہوا. تو ایک دوسرے سے پوچھتے ہیں کہ تم کیا کرنے جا رہے ہو, تمہاری کیا حاجت ہے, تمہارا کیا منشا ہے. تو ان میں سے ایک نے کہا کہ بھائی میں تو ان سے اپنے لیے فراخی رزق کی دعا کرانے جاتا ہوں, اللہ تعالیٰ روزگار میں برکت عطا فرمائے, دین و دنیا کی دولت عطا فرمائے, میں تو ان سے یہ دعا کرانے جاتا ہوں. اچھا دوسرے سے پوچھا اور تم کی جا رہے ہو, تو یہ اپنے علم کے اوپر بڑا ناز کرتا تھا, کہنے لگا کہ میں تو یہ جا رہا ہوں کہ یہ تو بہت سنا ہے, بڑی تعریف سنی کہ ایسے فرمائش ہے ویسے فرمائش ہے, بڑے پہنچے میں فقیر ہوں, میں یہ دیکھنے جا رہا ہوں کہ صرف فقیر ہی فقیر ہے یا کچھ علم سے بھی ان کو تعلق ہے, تھوڑا بہت علم بھی ان کے پاس ہے کہ نہیں. تو میں ایسے ایسے سوال کروں گا کہ ان سے جواب نہیں بن پائے. یہ دوسرے نے کہا. اب دونوں نے حضور سیدنا غوث پاک سے پوچھا کہ صاحب دادے آپ کیسے جا رہے ہیں؟ کہنے لگے کہ میں تو صرف ان کی زیارت کرنے جا رہا ہوں, اس لیے کہ وہ اللہ کے نیک بندے ہیں اور اللہ کے نیک بندے کی زیارت کرنا, اس نیت سے کہ یہ اللہ کا نیک بندہ ہے اس سے ثواب ملا کرنا ہے. تو میں ان سے دنیا کی دولت مانگنے نہیں جا رہا ہوں اور نہ ان کا امتحان لینے جا رہا ہوں, بلکہ میں تو صرف ان کے رخ انور کی زیارت کرنے جا رہا ہوں تاکہ میرے نامہ اعمال میں نیکیاں لکھ دی جائیں. کہ ایک اللہ کے بندے کی زیارت کرنے کے لیے ایک شخص بڑا جگہ سے بڑا جگہ روانہ ہوا, اس میں قدم چلے ایک ایک قدم کے اوپر نیکی لکھی جائے گی. حضور غوث پاک نے فرمایا کہ میں کچھ نہیں لینے جاتا, میں صرف زیارت کرنے جاتا ہوں, بات ختم ہو. اب تینوں پہنچے, ان درویش کی خدمت میں پہنچے. اب مولوی اشرف علی صاحب لکھتے ہیں کہ ان درویش کے کشف کا عالم یہ تھا, دلوں کے حال سے وہ اس طرح واقف تھے کہ جب یہ تینوں پہنچے ہیں تو انہیں اپنی حاجت کہنے کی ضرورت نہیں ہوئی, بلکہ ان درویش نے خود فرما دیا, خود ارشاد فرمایا اس شخص سے کہ جو دنیا کی دولت چاہتا تھا, فرمایا کہ تمہاری یہ تمنا ہے, تم مجھ سے دعا کرانے آئے ہو, میں دعا کرتا ہوں تمہارے لیے اور میں یہ دیکھتا ہوں کہ تم وہ سب سے بہت بڑے بزنس مین بنو گے اور دنیا کی دولت تمہارے قدموں میں ہوگی. ایک بات اس دوسرے شخص نے کہا کہ جس نے کہا تھا کہ میں تو یہ دیکھنے جا رہا ہوں کہ کچھ علم بھی ہے ان کو یا صرف فقیر ہی فقیر ہے, تو اس نے کہا کہ تم مجھ سے سوال کرنے آئے, تمہارا ایک سوال یہ ہے اس کا جواب یہ, اور دوسرا سوال یہ ہے اور اس کا جواب یہ, اور تیسرا سوال یہ ہے اور اس کا جواب یہ, ہر سوال کا جواب دے دیا. سوال کا جواب دینے کے بعد ارشاد فرمایا کہ یہ تو رہے تیرے سوالوں کے جوابات, لیکن میں تیری پیشانی کے اوپر کفر کے علامات دیکھا, تیری پیشانی پہ کفر کے علامات دیکھ رہا. یہ اس نے فرمایا. اور مولوی اشرف علی لکھتے ہیں کہ ایسا ہی ہوا, جس کو یقین نہ آتا ہو کتاب کا نام پھر نوٹ کرے اپنے پاس, میلاد النبی, مصنفہ
ان کے حکیم الامت مولوی اشرف علی صاحب، نوٹ کر لیں، مولوی اشرف علی لکھتے ہیں کہ ایسا ہی ہوا جس کے لیے فرمایا کہ تمہارے قدموں میں دولت کے انبار دیکھ رہا ہوں، خزانے دیکھ رہا ہوں، وہ بہت بڑا بزنس مین بنا، لکھ پتی بن گیا، کروڑ پتی بن گیا، ارب پتی بن گیا، اور جس نے فرمایا کہ تیرے سوالے سوالوں کے جواب یہ ہے، لیکن میں تیرے چہرے کے اوپر کفر کی علامات دیکھا، اس کے متعلق لکھتے ہیں کہ اس کا نام تھا ابن سبتا. یہ بغداد کے مدرسے میں پڑھتا، پڑھ لکھ کے اتنا بڑا عالم دین بنا، اتنا بڑا عالم دین بنا کہ اپنے زمانے کے ہر عالم کے اوپر فوقیت رکھتا. ایک مرتبہ بادشاہ روم نے خلیفہ بغداد کو لکھا کہ ہمارے پادری، ہمارے تمام پریس تمہارے کسی مولوی سے ڈسکشن کرنا چاہتے ہیں اسلام اور کرسچینٹی کے سلسلے میں، اسلام اور عیسائیت کے سلسلے میں ہمارے پادری تمہارے کسی مولوی سے مناورہ کرنا چاہتے ہیں، کسی کو دے. اب جناب تمام مولویوں میں سے سلیکشن ہوتا ہے تو ابن سبتا کا ہوتا ہے، سمجھ لیجیے کتنا بڑا عالم. یہ گیا پہنچا تو سارے پادریوں کو لاجواب کر دیا ہے، ہار گئے سب کے سب، منا لاجواب ہو گئے. اب بادشاہ روم کے دل میں تمنا پیدا ہوئی، افسوس اتنا بڑا عالم جو ہمارے سارے پادریوں کو ہرا دے، یہ ہمارے مذہب میں ہوتا تو کتنا اچھا. تو ان کا تو مذہب آئی دو طریقے سے پھیلتا ہے، آج بھی دیکھ لو، ان کا تو مذہب پھیلتا ہے دو طریقے سے، ایک پیسہ اور دوسرے عورت. غریبوں کی غریبی سے ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں، کہیں ہاسپٹل کھول دیا، کہیں اسکول کھول دیا، علاج ہو رہا ہے، بچوں کو مفت تعلیم دی جا رہی ہے، تھوڑا تھوڑا پیسہ بھی دیا جا رہا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ان کو کرسچینیٹی بھی سکھائی جا رہی ہے. ایک طریقہ تو یہ ہے ان کا، اور جب دیکھتے ہیں کہ بھائی یہ پیسے کا لالچی نہیں ہے تو اس کے سامنے کوئی خوبصورت عورت کر دیتے، اور آج کا مسلمان بچے کی تباہی کی یہی بولتے ہیں کہ دین پر عمل کرتا ہے، کچھ کرتا ہے اور کچھ نہیں کرتا، بے پردہ، پردے وغیرہ کا اس کو کچھ شوق نہیں رہا. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ جب بے پردہ عورتیں آتی ہیں سامنے، تو کہاں تک دل کے اوپر کنٹرول ہو، تو کبھی تو نظر اٹھ ہی جاتی. اسی طریقے سے جناب بادشاہ نے ان عالم صاحب کے سامنے اپنی حسین ترین سب سے خوبصورت شہزادی ان عالم صاحب کے سامنے کر دی. کتنے بڑے عالم جو تمام پادریوں کو ہرا چکے تھے اور اسلام کو سچا ثابت کر چکے. تو کبھی اس فریم میں بتانا کہ ارے بھائی یہ تو بڑے حکیم الامت ہیں، جانتے نہیں ان کا تو بڑا بھاری علم ہے، علم کا پہاڑ ہے پہاڑ، اس فریم میں کبھی بتانا. عالم وہ کہ جو غلام ہو سچے دل سے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا، وہ عالم عالم ہے اور وہ نائب رسول ہے، ورنہ جو رسول پاک کا غلام نہیں نے تو وہ عالم ہوا کرے، لیکن وہ عالم ایسا ہی ہوگا جیسے کہ ابن سبتا تھا، یا وہ عالم ایسا ہی ہوگا کہ جناب جیسے کہ شیطان لعین. شیطان لعین کا کم عالم تھا، اس کا کتنا بڑا علم.
آج کے کسی عالم کا علم اس کے برابر ہے؟ میاں ہماری اپوزٹ گروپ کے عالموں نے اس کے علم کو بڑا تسلیم کیا, اتنا بڑا تسلیم کیا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اتنا علم حاصل نہیں ہو ان کے نزدیک. کتاب کا نام نوٹ کرو, براہی نے کر دیا. کس نے لکھی؟ مولوی خلیل احمد امبیڈکر نے. نوٹ کرو, براہی نے کاتیا میں لکھتے ہیں, علم غیب کی بحث ہے. ہمارا اور آپ کا سب کا یہ عقیدہ ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بتانے سے غیب کا علم رکھتے ہیں, اور خود نہیں اللہ کے بتانے سے. ان کا یہ عقیدہ ہے کہ جو کوئی یہ عقیدہ رکھے کہ اللہ کے سوا کوئی غیب کا علم رکھتا ہے وہ مشرک, ان کا یہ عقیدہ ہے. ان سے یہ کہا گیا کہ دیکھو بھائی, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے محبوب ہیں, تو اللہ کے محبوب علم نہ رکھے اور شیطان لائن اس کے علم کو دیکھو جناب, کہ ابھی آپ یہاں پر نیکی کا ارادہ کریں اور آپ کے پڑوس میں کوئی دوسرا مسلمان نیکی کا ارادہ کرے, موریشس میں اور بہت سے مسلمان نیکی کا ارادہ کرے, پھر اسی وقت میں کچھ ساؤتھ افریقہ میں اور اسی وقت میں کچھ انڈیا میں, کچھ پاکستان میں, کچھ انگلینڈ میں, کچھ امریکہ میں, کچھ فرانس, ساری دنیا کے مسلمان یا ساری دنیا کے دوسرے انسان ایک ہی وقت میں کسی نیک کام کا ارادہ کرتے ہیں, کیا ہوتا ہے؟ شیطان کو خبر ہو جاتی اور وہ ہر جگہ بہکانے کے لیے پہنچ جاتا ہے. پہنچتا ہے کہ نہیں پہنچتا؟ کیسے؟ اگر اس کو علم نہ ہوتا تو کیسے بہکانے کے لیے پہنچ جاتا؟ تو شیطان جو مردود, جو اللہ کا دشمن ہے, اتنا بڑا علم رکھے اور جو اللہ کے محبوب ہیں ان کو نہ ہو. تو جناب اس مولوی نے ضد کے اندر اپنی کتاب براہین کافیہ میں لکھا کہ شیطان کے علم کی وسعت تو قرآن سے ثابت ہے, رسول پاک کا علم کہاں سے ثابت ہے؟ کیا مطلب؟ کہ ان حضرت کی نظر میں شیطان کا علم ثابت, قرآن سے ثابت, اور رسول پاک کا علم نہیں ہے ثابت. پوچھتے ہیں کہاں سے ثابت؟ بہرحال بھائی تیرے لیے ثابت نہیں ہوگا, ہمارے لیے تو ثابت ہے. تو میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ کسی عالم کے اس پر مت جاؤ کہ میاں یہ بڑے بہت بڑے عالم ہیں, بلکہ ان کی باتوں کو دیکھو کہ کیا ہے کیا ہے. ورنہ عالم تو ایسے بھی ہوتے ہیں کہ ابن السکر اتنا بڑا عالم کہ اسلام کو صحیح ثابت کر دیا اس نے اور تمام آدمیوں کو ہرا دیا, لیکن ہوا کیا کہ جناب ان کے سامنے بادشاہ نے اپنی حسین ترین شہزادی سامنے کر دی, بس اب تو سارا علم دھڑکا دھرا رہ گیا. اور رسول پاک کے غلام ہوتے تو پہلی نظر پڑی تھی نظر ہٹا دیتے فوراً, سچے غلام ہوتے رسول پاک کے تو فوراً جان آتا انہیں کہ رسول پاک نے فرمایا ہے کہ الاولى لکا والثانی علیکا, اگر کسی غیر محرم عورت کے اوپر نظر پڑ جائے تو پہلی نظر تو معاف ہے, لیکن اگر تو دوبارہ قسم دیکھے گا تو اس پہ معاوضہ ہو جائے گا, پکڑ ہو جائے گی. رسول پاک کے سچے غلام ہوتے تو فوراً نظر گھما لیتے, لیکن نہیں, انہیں اپنے علم کے اوپر ناز تھا, انہیں فخر تھا کہ میں نے تمام پادریوں کو ہرا دیا. لہذا دیکھا, خوب غور سے دیکھا, نگاہوں سے نگاہیں ملی, کیوپٹ کے تیر چلے اور بیچارے کا دل ایک تیر سے چھد کے محبت ہو گئی,
अब बेचारा कहां तक सबर करता। कुल दो चार रातें तो उसने आहे भर भर के और तारे गिन गिन के गुजारी, लेकिन आखिरकार सब्र नहीं हो सका। तब बादशाह की खिदमत में पहुंचा कि आली जा जहां बना हुजूर नजरे गरम हो जाए। बादशाह हैरान कि मुसलमानों का इतना बड़ा आलिम अभी मानता हूं कि ईसा दूसरा बना नहीं, ये है मेरे को। तो बली ने फरमाया था कि तेरे सवालों का जवाब तो ये है, लेकिन मैं तेरे चेहरे के ऊपर कुफर के अलामत देख रहा हूं। क्यों मेरे बली साहब जीते हैं? इसलिए कि वो हुजूर की खिदमत में, हुजूर की खिदमत में गुलामी की नजरिए से हाजिर नहीं हुआ, उनकी ज्यादा करने के लिए हाजिर नहीं हुआ, उनसे फैल लेने के लिए हाजिर नहीं हुआ, बल्कि गुस्ताखी के इरादे से हाजिर हुआ। अल्लाह ने उसके ईमान को सर फरमाया। इतनी बात तो उन्होंने कही। दूसरी बात हम कहते हैं कि जब एक बड़ी किसान ये है, जब एक बड़ी किसान ये है कि वो माजी के हालात से भी बाखबर हो जाते हैं कि इस इब्न सक्का ने रास्ते में क्या बात कही थी, इससे भी बाखबर, दिल की हालत से भी बाखबर होते हैं और वो मुस्तकबिल की फ्यूचर की हालत से भी बाखबर होते हैं, पेशेंगोई कर देते हैं कि मैं तेरे शैतानी के ऊपर कुफ्र की अलामत देख रहा हूं, यानी तू काफिर होकर मरेगा। ये पेशन कोई एक बली कर सकता है। तो जब बली के इल्म की ये हालत, जब बली के इल्म की ये जान है, तो इसी से सोच लो, और अगर अल्लाह हिदायत है तो यही से फैसला कर लो कि जब बली के इल्म की जान ये है तो रसूल पाक के इल्म का आलम क्या। अल्लाह हिदायत खुद लिखते जाते हो क्या कि एक बड़ी किसान यह थी कि मस्जिद की हालत से भी बाखबर था और इस हालत से भी बाखबर था कि मैं ये इस हालत में मरेगा। कैसे मरेगा? जब तू कह दिया कि मैं तेरे चेहरे के ऊपर कुफ्र की अलामत देखा, एक फिर हुजूर रोज़े पाक से मुखातब हुए वही दिन और फरमाया साहबजादे तुम मेरी ज्यारत करने के लिए आए। रोज़े पाक से पूछा कि कैसे आए, बल्कि खुद कहते हैं कि साहबजादे तुम मेरी ज्यारत करने के लिए आए हो। अरे मैं ये देख रहा हूं कि यही बगदाद होगा और बगदाद की एक मस्जिद में तुम एक मिंबर पर बैठे हुए होगे और अपनी जुबान से बबांगे दुहल ऐलान करते होंगे कि कदमी हाजी और कदमी हाज ही अला रहमत कुल औलिया अल्लाह, मेरा ये पैर सारी कायनात के तमाम औलिया अल्लाह की जरूरत के ऊपर। दोनों खबर दे दी कि तुम ज्यारत करने आए, माजी की खबर, फिर मुस्तकबिल की खबर देते हैं कि ए अब्दुल कादिर, ऐसा आप जादे तुम्हारी मैं आइंदा की जिंदगी मेरी निगाहों के सामने है, मैं देख रहा हूं कि आज तुम मेरी ज्यारत करने आए हो, लेकिन कल तुम्हें अल्लाह तबारक व तआला वो मर्तबा अता फरमाएगा, वो अजमत देगा, वो तुम्हारा बुलंद मुकाम होगा कि तुम बगदाद में एक मिंबर पर बैठे हुए कहोगे कि हर वली की गर्दन के ऊपर मेरा पैर। फिर मौलवी अशरफ अली साहब लिखते हैं ऐसा ही हुआ। हालांकि उस पर रोज़े पाक बच्चे थे, कॉन्शियस थे कि जो ये समझ सकता है कि ये बच्चा आगे चल के क्या होगा। कितने माँ बाप हैं जो चाहते हैं कि हमारा बच्चा किसी काबिल बन जाए,
कोई अपने बच्चे को डॉक्टर बनाना चाहता है, अपनी दौलत फूंक देता है बच्चे को डॉक्टर बनाने के लिए, लेकिन जब बनने का वक्त आता तो मालूम यह होता है कि बच्चा डॉक्टर नहीं बन सका बल्कि कुछ और बन गया। हमने यूनिवर्सिटी भेजा था इसको डॉक्टर बनने के लिए, लेकिन मालूम यह हुआ जनाब कि पैसा लगाता रहा कि मुझे किताबों की जरूरत है, ये मुझे इंस्ट्रूमेंट की जरूरत है, मुझे इसकी जरूरत है, उसकी जरूरत है, यूनिवर्सिटी में फीस देनी है और ये करना है और वो करना है। लेकिन कितने माँ बाप हैं कि जो अपने कलेजे के ऊपर हाथ मलते हैं और कहते हैं कि अफसोस ऐसा ना रहे बेटा कि जिसके लिए मैंने पैसे को पैसा नहीं समझा, जिसके लिए मैंने सरसोर कोशिश की कि मेरा बच्चा किसी काबिल बन जाए, मेरे पैसे को उसने पानी की तरह बहाया लेकिन किसी काबिल बन के नहीं। कौन जानता है कि कौन बच्चा आगे चल के क्या बनेगा, लेकिन अल्लाह के वली की शान क्या होती है, अल्लाह के नेक बंदों की शान यह होती है कि उनकी निगाहों से कुछ छुपा पाने ही होता। और मेरे दोस्तों ये मैं ही नहीं कहता, ये मैं ही नहीं कहता हूं बल्कि खुद हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम उन्होंने इरशाद फरमाया है कि इत्तकू फरासतल मोमिन फइन्नहू यंज़ुरु बिनूरिल्लाह, मोमिन की फरासत ईमानी से डरो इसलिए कि वो अल्लाह के नूर से देखता है। अल्लाह का बंदा, अल्लाह का नेक और बरगुदीदा बंदा तुम्हारी आंखों से नहीं देखता भाई, तुम्हारी समझ में क्यों नहीं आता, तुम क्यों कहते हो कि वली कुछ नहीं होते, अपने जैसा क्यों समझते हो, ये क्यों नहीं समझते कि कोई वली तुम्हारी आंखों से नहीं देखता है, अपनी इंसानी आंखों से नहीं देखता है बल्कि अल्लाह के नूर से देखता है। अल्लाह उनकी आंखों में खास ताकत पैदा फरमाता है। यह हदीस हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। मेरे दोस्तों, अगर मैं तो ये कहूंगा कि इस्लाम दुनिया में फैला है तो यही औलिया इकराम की जात है जिन्होंने चप्पे चप्पे पर इस्लाम को फैलाया। काफिर के हाथ में कुरान तो बात को दिया गया, पहले कुरान का मानने वाला आया सामने, हिंदुस्तान में हजरत ख्वाजा गरीब नवाज पहुंचे, बोलो उस पर कितने मुसलमान, अजमेर शरीफ में ख्वाजा गरीब नवाज पहुंचे तो उस पर कितने मुसलमान थे, सोचा जाते ही उन्होंने एक एक काफिर को पकड़ा था, उसके हाथ में कुरान पकड़ाना शुरू कर दिया था, ये कुरान पढ़ो, ये कुरान पढ़ो, ये कुरान पढ़ो, नहीं ऐसा नहीं हुआ। ख्वाजा गरीब नवाज पहुंचे अजमेर शरीफ तो हर तरफ कुबरी ही कुबर था, लेकिन जब पहुंचे एक जगह बैठे, राजा पृथ्वीराज का जमाना था, उसके सिपाही आए और कहा कि फकीर दुबई कहां से आया, यहां क्यों बैठा है, ये बादशाह के ऊंटों के बैठने की जगह, उठ जा यहां से, क्यों उठे यहां, बादशाह के ऊंट बैठे, ऊंट बैठे तो बैठेंगे तो बैठे, ये फरमाकर चल दिए वहां से। अब दूसरा दिन होता है, ऊन उठाए जाते हैं, हर तरफ कोशिश की जाती है, ऊन उठते हैं, पहली करामत, बादशाह ने हुक्म सीधा देना शुरू कर दी। आपको एक रोज कहा आया तो वो तालाब जिससे अजमेर पूरा शहर पानी लिया करता था, उस थानर को एक छोटे से कटोरे में दे दिया। अब आए काफिर पांव पड़ने लगे कि हजरत गलती हुई, फिर कटोरा डाल दिया, फिर पूरा सागर भर गया। ये सब दिखाया, ये दिखाने के बाद जब दुनिया मुतकिद हुई, आ हमारे पास
حضور آپ کون ہیں؟ میں اللہ کا بندہ ہوں. ارے اللہ کون ہے؟ ارے اللہ وہی ہے جس نے مجھے یہ کمال عطا فرمایا. ہم کو نہیں مانو، ہمارے اللہ کو مانو. وَلَّا لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ محمد رسول اللہ. جب کلمہ پڑھوا لیا تو اس کے بعد اس کو نماز کی میں تعلیم دی، اس کے ہاتھ میں قرآن بھی دے دیا کہ یہ ہمارے اس خدا کا کلام ہے جس نے ہم کو یہ کمال دیا. تو یہی اولیاء اللہ ہے جن سے آج تم روکا کرتے، جن سے آج تم کہ ہم آج کے مسلمانوں کو نے جن کے پاس جانے سے روکتے ہو کہ یہ اولیاء تمہیں کیا دیں گے، یہ کیا کر سکتے ہیں، یہ مجبور ہیں اور یہ ایسے ہیں اور یہ ویسے ہیں. نے ارے تم نے کوئی اسلام پھیلایا اور تم اسلام پھیلاؤ گے؟ یہ کسی غیر مسلم سے تم کو ہمت نہیں ہوتی کہ تم کسی نان مسلم سے کہو کہ بھائی کلمہ پڑھ. کسی غیر مسلم سے نہیں کہتے، کسی ہندو سے نہیں کہتے، کسی عیسائی سے نہیں کہتے، کسی یہودی سے نہیں کہتے. نہیں کیوں؟ اس لیے کہ ڈر لگتا ہے. کہتے ہو کلمہ پڑھنے کو تم مسلمانوں سے کہتے ہو، تو جب مسلمانوں کو کلمہ پڑھوائیں وہ اسلام کو کیا پھیلائیں گے؟ اسلام پھیلا ہے تو ہمارے اور یہ اسلام نے پھیلا. تو میرے دوستو، حضور نے فرمایا کہ مومن کی فراست ایمان سے بچو، اس لیے کہ مومن اللہ کے نور سے دیکھتا ہے. یہ حدیث ایک عیسائی کے کانوں میں پہنچے، توجہ چاہوں گا، ایک عیسائی کے کانوں میں پڑ گئی یہ حدیث. تو اس نے کہا کہ میں امتحان لوں گا، اگر حدیث سچی تو حدیث فرمانے والا جس کی یہ حدیث ہے وہ بھی سچا ہے، اس کا مذہب بھی سچا ہے، داخل ہو جاؤں گا اس کے مذہب. تو اس نے امتحان کا ایک طریقہ نکالا کہ اپنے عیسائی لباس کے اوپر نیچے ضمیر ہے، عیسائی ڈریس ہے، اور اس کے اوپر اس نے اسلامی لباس پہنی. مسلمانوں کا وہ لباس بظاہر معلوم ہو رہا ہے مسلمان، لیکن اندر دل میں بھی عیسائیت ہے اور عیسائی ڈریس بھی پہنے ہوئے. اب جناب ایک ایک عالم کی خدمت میں پہنچتا ہے اور جا کر کہتا ہے کہ حضرت اس حدیث کا مطلب کیا ہے؟ اتقوا فراسۃ المؤمنین فإنه ينظر بنور اللہ. اور ہر عالم جواب دے دیتا ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ مومن کی فراست ایمانی سے ڈرو، اس لیے کہ مومن اللہ کے نور سے دیکھتا ہے. بس یہی مطلب ہے، آپ یہی مطلب. اچھا سلام علیکم، یہ کہہ کے ڈرایا. ایک ایک عالم کے پاس ہو جاؤ، جہاں تک کہ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ تعالی علیہ کی خدمت میں پہنچتا ہے اور جا کر عرض کرتا ہے کہ حضور اس حدیث کا مطلب کیا؟ حضرت جنید بغدادی جواب دیتے ہیں اس حدیث کا مطلب میں بتاتا ہوں، اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ صلیب کو توڑ دے، عیسائیت کو چھوڑ دے اور اسلام لیا. اس کا مطلب یہ فوراً اس نے کلمہ پڑھ لیا، فوراً پڑھنے لگا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اور اس نے صلیب کو توڑا. کہنے لگا کہ حضور بس میرا یہی مقصد تھا کہ یہ حدیث جب میں نے سنی تو اسی وقت میں نے یہ ارادہ کر لیا تھا کہ جو مجھے یہ مطلب بتا دے گا میں سمجھ لوں گا کہ یہ حدیث سچی ہے، رسول پاک سچے ہیں اور مذہب بھی سچا، اس کے ہاتھ کے اوپر اسلام لے آؤں گا. لیکن حضور مایوس ہونے کے قریب تھا کہ آپ نے مجھے مطلب بتا دیا اور میری قسمت میں اسلام تھا، میں مسلمان ہو گیا. لیکن حضور میرا ایک سوال اور ہے. کیا؟ کہنے لگا کہ حضور اتنے عالموں کے پاس گیا، حضور وہ حدیث کا یہ مطلب بیان نہیں کر سکے، کیا وہ نہیں جانتے تھے؟
کیا اس کو حدیث کے یہ مطلب معلوم نہیں تھا؟ حضرت جنید بغدادی نے فرمایا کہ جانتے تھے. آج کیا کوئی آدم ہوتا؟ آج کی قوم خراب کیوں ہو رہی ہے؟ یوں ہی خراب ہو رہی ہے کہ آج کے عالم خراب ہو گئے. آج کے عالم عالم نہیں رہے بلکہ اپنے علم کے گھمنڈ میں، اپنے علم کے تھوڑے سے علم کے غرور میں، دوسرے بڑے بڑوں عالموں کی شان میں گستاخی کرتے ہیں اور جاہلوں کے سامنے کرتے ہیں.